अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका अपना मेज़बान ज़ैब कुरैशी एक नए वीलॉग के साथ आज आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने हमारा ये चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ जो घंटी का बटन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आइंदा जो भी नोटिफिकेशन आए या जो भी मैं यहाँ से अपलोड करूँ कोई भी वीडियो तो वो आपको फौरी तौर पर मिल सके। जनाब, आज भी बहुत स्टोरीज़ हैं, इतनी स्टोरीज़ हैं कि मैं बता नहीं सकता, दिमाग पागल हो जाता है कि इस 10-12 मिनट के वीलॉग के अंदर जो है मैं कहाँ कहाँ तक और किस किस टॉपिक को टच करूं। लेकिन जितने भी टॉपिक मैं टच कर सका मैं कर दूंगा। लेकिन जो आज मेन टॉपिक मेरे पास हैं वो बहुत सारे हैं, लेकिन उनमें से कुछ ही को टच करूंगा। मिसाल के तौर पे अब से थोड़ी देर पहले खान साहब ने जो है कौम से खिताब किया। फिर इसके अलावा शहबाज गिल जो है जिनको 9 अगस्त को गिरफ़्तार किया गया था, आज उन्हें अथर मिनल्लाह की कोर्ट में जो है ज़मानत मिल गई। फिर इसके अलावा सैलाब है। फिर इसके अलावा एक ऑडियो रिलीज़ हुई है और वो वायरल हो रही है कि किस तरीके से हुकूमत सिंध ने जो है ठप्पा लगाया है। यानी ठप्पे से मुराद हमारी ज़बान में कहते हैं यानी बेईमानी की है। तो वो ठप्पा ऐसे लगाया, ऐसी बेईमानी की है कि वो जो सैलाब ज़दगान के लिए जो माल आया था या जो इमदाद आई थी वो गोदाम ने जो उनके लोग हैं उनके गोदामों में पहुंचा दिया, उनकी मिलों में पहुंचा दिया, उनके जो रिश्तेदारों के गोदाम मिल या कारखाने ये जो भी थे उनमें छुपा दिए गए। इस पे भी हम बातचीत करेंगे। लेट्स गो फर्स्ट स्टार्ट खान साहब से। आज इमरान खान साहब ने कौम से मुखातिब हुए और उन्होंने सारा चिट्ठा खोल कर पेश किया कि भाई जब 2018 में हमने मुस्लिम लीग नून से गवर्नमेंट ली थी तो हमारे ऊपर कितना कर्जा इन्होंने चढ़ा कर दिया था, और जब इन्होंने एक साजिश के तहत, एक बैरूनी साजिश के तहत जब इन्होंने हमें वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए हरा कर और ये हुकूमत इन्होंने ली हमसे, तो उस वक्त इन्होंने यानी इमरान खान की हुकूमत ने कितना ख़जाना उनको वापस किया और अब ख़जाने की क्या हालात है। फिर इसके अलावा उन्होंने हर चीज़ का चिट्ठा खोल के रख दिया कि भाई पहले जो है पेट्रोल जो है वो क्या भाव था और अब पेट्रोल क्या भाव है। इमरान खान की हुकूमत में पेट्रोल और डीज़ल क्या भाव मिल रहा था और अब क्या मिल रहा है। फिर उन्होंने कहा कि इतनी मुसीबत के बावजूद जब ये हमें देकर गए थे ख़जाना तकरीबन खाली था, 9 बिलियन डॉलर का इन्होंने बताया, और कह लेंगे जब हम गए तो हमने इनको तकरीबन 16-17 अरब बिलियन डॉलर के करीब इनको हम देकर गए, तो उसमें से भी गिर गए पैसे। अब बात यह है कि फिर उन्होंने कहा कि जी 2 साल का अरसा जो है वो कोविड का रहा। जनाब, मैं इस वक्त लंदन में बैठा हूँ, आप यकीन जानिएगा कि लंदन में भी इतना बुरा हाल हो गया है कि मैं बता नहीं सकता। लेकिन हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि एक अच्छे जहन के मालिक, एक लीडर ने जो है हमारे मुल्क को उस वक्त बचाया और ज़बरदस्त तरीक़े से कोविड से जो है निजात दिलवाई। ये तो अल्लाह का ही काम है, निजात दिलाना हमारा क्या है, लेकिन कोशिश उस बंदे ने की। बहरहाल उन्होंने कोविड का भी कहा, फिर उन्होंने दीगर मसाइल बताए। उन्होंने कहा जी आप ये समझते हैं कि शायद हम डर गए, आप हमें नीचे गिराना चाहते हैं, आप हमें थल्ले लगाना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा देखें, मैं अभी तक जो है हड़ताल नहीं कर रहा था, लेकिन अब मुझे ऐसा लगता है कि शायद हमें अब कुछ और करना पड़े। मुझे ये लगता है एज ए जर्नलिस्ट कि अब इमरान खान साहब इनको बख्शेंगे नहीं। इमरान खान साहब इनको अब चारों तरफ से घेरेंगे, यानी पंजाब में भी इनकी हुकूमत है, सूबे सरहद में भी है, उधर से वो बॉर्डर, इधर से ये बॉर्डर, फिर मरी वाले साइड से गिलगित बल्तिस्तान वाला, फिर आज़ाद कश्मीर वाला। तो मेरे ख्याल में लगता है कि चारों तरफ से जो है इनको घेर लिया जाएगा इस्लामाबाद को। और मुझे ये लगता है कि विदिन फ्यू आवर्स, मैं दिनों की बात नहीं कर रहा, विदिन फ्यू आवर्स कोई ना कोई अनाउंसमेंट होने वाली है। अच्छा जी, एक तो ये बात हो गई। फिर आज जो दूसरी जो बेहतरीन बात नज़र आई वो थी जनाब शहबाज गिल की। और शहबाज गिल जो है वो बहुत ही दबंग टाइप का बंदा है, मुझे बड़ा पसंद है। जैसे दबंग से उन्होंने एक अपने कहा कि जी अच्छा जट्टा, मुझे उनकी पंजाबी बड़ी प्यारी लगती है, चूँकि अमृतसरी है ना, तो आपको पता है अमृतसरी है तो फिर किस तरीके से बोलते हैं। तो बहरहाल 9 अगस्त को इनको गिरफ़्तार किया गया था। इन्होंने एक इंटरव्यू दिया था, ARY के अंदर इनका एक वो चला था, और उसकी बाद जो है ARY पर भी जो है मुसीबत आई और
جناب شہباز گل کو آئی اور ان کو گرفتار کر لیا گیا. ان کے ساتھ جسمانی تشدد کیا گیا. ان کے جو نازک اعضاء ہیں ان کو کرنٹ لگایا گیا اور بڑی مشکل سے جو ہے ان کے ساتھ بس یہ کہہ لیجیے کہ کس طریقے سے وہ باہر آئے مجھے نہیں معلوم. بہرحال یہ پتہ ہے کہ ان کی 5 لاکھ روپے کا جو مچلکا ہے اس کے اوپر جو ہے جو ضمانت جو ایشورٹی ہے اس کے اوپر ان کی ضمانت ہوئی ہے اور وہ باہر آئے. جب وہ باہر آئے تو ان کا ایک بڑا جمع غفیر تھا لوگوں کا اور ان کو ایک جلوس کی شکل میں جو ہے بنی گالہ لائے. پھر خان صاحب کے وہاں آئے, وہاں پر بوکے وغیرہ پیش کیا گیا. خان صاحب نے ان کو اپنے کلیجے سے لگایا, ان کو پیار کیا. اپنے گھر فیصل آباد نہیں گئے بلکہ سیدھے اسلام آباد وہاں سے جیل سے سیدھے خان صاحب کے پاس آئے. تو ہماری دعائیں کہ اللہ کرے شہباز گل صاحب صحیح ہوں اور دیکھتے ہیں اب آگے کیا کیس ہوتا. اب تو یہ کیس چلے گا, ابھی تو ضمانت ہوئی ہے. ایک اور خبر جو ہے جناب, جیسا کہ میں ہمیشہ کہتا رہتا ہوں, میرا دل بڑا روتا ہے کہ دیکھیں اس وقت سیلاب سے سب سے زیادہ متاثر صوبہ سندھ اور بلوچستان ہے, لیکن ہماری حکومتیں جو ہیں کوئی کام نہیں کر رہی. پرائیویٹلی ہمارے لوگوں کو امداد پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں, جس میں JDC ہے کراچی سے, عمران ریاض ہیں لاہور سے ہی پہنچ رہے ہیں وہاں پہ سندھ کے اندر. پھر اس کے علاوہ عبدالستار عیدی ہیں, چیپا ہیں, پھر جہانگیر والے ہیں, پھر عالمگیر والے ہیں, پھر اس کے علاوہ سیلانی والے ہیں اور دیگر تنظیمیں. ابھی ایک آج ہی میں سن رہا کہ اس کے اندر وہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ کس طریقے سے سامان کو چرا کر لوگوں کے گوداموں میں پہنچایا گیا. اور پھر مراد علی شاہ نے یہ کہا کہ جی جو بھی آپ نے امداد کرنی ہے ہمارے گوداموں پہ پہنچا دیجیے, ہم خود بانٹ دیں گے. میری ایک بات یہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ آپ تو خود کچھ کر نہیں رہے سندھ کی گورنمنٹ, لیکن جو لوگ کر رہے ہیں آپ ان کو جو ہے دھمکی دے رہے ہیں, ان کو دھونس دھاندلی سے کام لے رہے ہیں. میرے خیال میں یہ بالکل غلط بات ہے. اس طریقے کی بات نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ کر رہے ہیں تو نہیں ہونی چاہیے. ایک خبر اور جو اڑ رہی ہے اس وقت کراچی میں, یہ رومرز اڑ رہی ہے کہ جی جو 90 کا علاقہ ہے اس کو پورا کارڈن آف کر دیا گیا ہے, اور جو الطاف حسین کا گھر ہے, جو ان کے والدین کا گھر ہے, اس کو توڑا جا رہا ہے. اور وہاں کی عمارتوں انہوں نے, کچھ لوگوں نے تو بموں کی آوازیں بھی سنی ہیں. لیکن یہ ایک رومر چل رہی ہے, تو میں اپنے لوگوں سے یہی کہوں گا کہ جب تک آپ تصدیق نہ کر لیں, جب تک یہ میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں میرے پاس تک ابھی تک تصدیق شدہ کوئی خبر نہیں آئی ہے. اس کو بہرحال آپ ایک رومر کے طور پہ ہی لیجئے گا فی الحال. اگر تصدیق ہو جائے تو پھر اس کی تصدیق کیجئے گا, ورنہ نہیں. اور بہرحال میں اپنے لوگوں سے درخواست کروں گا کہ اس وقت رومر نہ پھیلائیں. ہمارا ملک بڑے مشکل حالات سے گزر رہا ہے. اچھا جی, ایک اور آ جاتے ہیں, اغوانیوں کا دھڑا دھڑ دکھا رہے ہیں کراچی سے کہ اغوانیوں نے بلدیہ میں حملہ کر دیا, فلاں جگہ حملہ کر دیا, فلاں جگہ حملہ کر دیا. میرے ایک دوست ہیں, انہوں نے یہ کہا کہ جی کم سے کم آپ تحقیقات کریں کہ انہوں نے کیا کہ نہیں کیا. تو بہرحال میں اسی سلسلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جی جو خبریں, جو فوٹیجز ہمیں پاکستان سے موصول ہو رہی ہیں, یا جو لوگ ہمیں بتا رہے ہیں وہ یہی بتا رہے ہیں کہ یہ اغوانی لوگ جو ہے یہ رات کو نکلتے ہیں بورے بنا کے, اور پھر یہ ساری رات پھرتے ہیں. میری ایک بات یہ سمجھ میں نہیں آتی کہ دنیا میں جو ہے روزی رزق اللہ سبحانہ و تعالیٰ صبح میں عطا کرتا ہے, اور یہ کباڑیے والے یا یہ کچرا بننے والے یہ رات میں کچرا بنتے ہیں. ہم جب بچے تھے تو لوگ دن میں آ کے کچرا بنتے تھے. اب پھر یہ بھی پتہ لگا ہے کہ یہ ریکی بھی کرتے ہیں, اور پھر یہ دیکھتے ہیں کہ کون سا گھر مالدار ہے کیا ہے, اور پھر اس کی یہ خبریں بھی اپنے جو چور اچکے ٹائپ کے دوست ہیں ان کو دیتے ہیں. بہرحال یہ خبریں ہمارے پاس آ رہی ہیں, تو آپ اس کا خیال رکھیے گا. اور اگر کوئی اغوانی یہ کام کر رہا, مجھے پتہ ہے کہ جو کچھ لوگ بھاگ کر آئے ابھی جب حکومت ختم ہوئی ہے وہاں سے, افغانستان سے جب طالبان آئے تو کچھ لوگ بھاگ کر پاکستان آئے, اور انہوں نے جو ہے کسی ملک کے کہنے پر جو ہے وہ سازش کر رہے ہیں. تو اس پہ ہماری حکومت کو, ہماری آرمی کو, ہماری انٹیلیجنس کو جو ہے تیار رہنا چاہیے کہ ہمیں ان لوگوں سے کیسے نپٹنا ہے جو ہمارے ملک کے لیے جو ہے اس وقت جو ہے بہت ہی بڑا پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں. تو جناب بس یہی میں نے چند گزارشات کرنی تھی. انشاءاللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. جو خبریں آتی رہیں گی آپ تک ہم پہنچاتے رہیں گے. بہرحال آج شہباز گل کی ضمانت ہو گئی, مبارکباد ہم پیش کرتے ہیں. بڑا اس لڑکے نے, اس آدمی نے, اس بوائے نے, اس مین نے سفر کیا. اللہ تعالیٰ اس کی مشکلات کو دور کرے. پھر اس کے علاوہ جو الیکشن آ رہے ہیں
وہ بھی صحیح طریقے سے ہو جائے. اور بہترین طریقہ آج عمران خان نے اپنی اسپیچ میں جو کہا، چلتے چلتے آپ کو میں بتا دوں کہ جی بہترین طریقہ یہ ہے کہ صاف اور شفاف انتخابات کرائے دیے جائیں. اچھا جی، چلتے چلتے میں آپ کو یہ تھوڑا سا کلپ دکھاتا ہوں. یہ آپ دیکھیں، یہ کلپ چل رہا ہے اور اس میں آپ دیکھیں کہ شہباز شریف صاحب جو ہے ولادیمیر پوتین سے جو ہے وہ کر رہا ہے. وہ بیچاروں سے بات نہیں کی جائے گی چونکہ ان کی انگریزی بھی اتنی درست نہیں ہے، ان کو بات کرنے کا سلیقہ بھی نہیں ہے. اور اسی کے اوپر آپ عمران خان دیکھیں کہ عمران خان آتا ہے اور وہ کس طریقے سے بات کرتا ہے یا ملتا ہے یا کیا کرتا ہے. شہباز شریف صاحب اپنا مائک مائک نکل گیا، یہ مائک پکڑے ایسے مائک کر رہے تھے. تو بہرحال مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. دوران پروگرام کوئی خطا کوئی غلطی معافی کا خواستگار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.